अकबरुद्दीन अवैसी साहब बहुत स्ट्रांग कैंडिडेट है। आप उन्हें गोशा महल से टिकट देकर डायरेक्ट बीजेपी से इलेक्शन लड़वाकर हिस्सा खत्म कर सकते। तो हम सारे गयूर मुसलमानों की जानिब से आपसे अपील है कि आप गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी से बीजेपी का मुकाबला करिए। हम भी वादा करते हैं कि गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी में देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया के नारे लगाएंगे। टन टना टन बच्चे पैदा करने का नुस्खा, वो हकीम साहब की चूरन, हलवे, गुटके, वो 5000 का तारा पान, ये सब गोशा महल से इलेक्शन लड़ने मंगवाइए। 5 साल में एक मर्तबा ये मुकाबले का वक्त आता और अब वक्त है आप गोशा महल से अपने कैंडिडेट को इलेक्शन लड़वा कर बीजेपी से मुकाबला कीजिए। आप जैसा अपने तकरीरों में हमेशा फरमाते कि हार जीत तो अल्लाह के हाथ है, अल्लाह चाहेगा तो आपको जिता देगा। आप कोशिश तो कीजिए। जब यूपी, बिहार, बंगाल, राजस्थान में कोशिश कर सकते तो फिर अपने बगल की गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी से क्यों नहीं? और वहां गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी का मामला तो अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, आपके पैर की जूती है, आपके जूते की धूल है, छोटा सा कीड़ा है, आप जब चाहे मसल दे सकते। ये सब तकरीरों में आप लोग ही बोले थे और 100 सीटियां मार के थालियां भी बजाए थे। तो अब वक्त आ गया, तकरीरों में जो बयान किया गया अब इलेक्शन लड़के मसल के बता दीजिए प्लीज। मैं हैदराबाद के गयूर मुसलमानों की जानिब से AIMIM पार्टी के सुप्रीमो असदुद्दीन अवैसी साहब से अपील करता हूं कि AIMIM के हेडक्वार्टर दारुस्सलाम को बीजेपी MLA से आजाद करिए और अपने सबसे काबिल और ताकतवर कैंडिडेट को गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी से मुकाबले में खड़ा करिए। असद साहब से जब भी सवाल होता कि आप जहां से जीत नहीं सकते वहां से ठहर के कांग्रेस के वोट काट के बीजेपी को क्यों जिताते, तो असद साहब यही जवाब देते कि इलेक्शन लड़ना हमारा काम है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। तो फिर आपका ये काम और आपका ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट आपके बगल की गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी में आज तक इंप्लीमेंट क्यों नहीं कर सके आप? हमने हमेशा आपके मजहबी जलसों से बीजेपी का विर्द सुना है। आप मोदी को आ बाबा आ देख लेंगे बोल के हैदराबाद बुलाते, हैदम तो हैदराबाद सीट पर इलेक्शन लड़के बताओ बोल के अमित शाह को ललकारते, राहुल गांधी को हैदराबाद सीट से लड़के बताओ बोल के चैलेंज करते। जो लोग आपकी पॉलिटिकल रेंज में है ही नहीं, जिससे आपका दूर दूर तक कोई मुकाबला नहीं, आप उनको नेशनल लेवल पे ललकार के चैलेंज करते। लेकिन अपने बगल की गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी से आप बीजेपी का मुकाबला नहीं करते। आप ऑल ओवर इंडिया जलसे करके नेशनल मीडिया डिबेट्स में बैठ के लद्दाख चाइना में घुस जा रहा, वांगचिंग पोंगचिंग चोंगचू कब्जा कर ले रहा, मोदी क्या कर रही पूछते। लेकिन इधर आपके हेडक्वार्टर दारुस्सलाम एरिया की कॉन्स्टिट्यूएंसी में बीजेपी घुस के कब्जा कर ली। 9 साल से बीजेपी का कब्जा है, लेकिन आप गोशा महल से बीजेपी का मुकाबला नहीं कर रही। आप सारे इंडिया में फिर के मुसलमानों, खुदा की कसम है तुमको, अब तुम्हें डरने घबराने की जरूरत नहीं है, अब आंख में आंख डालकर बात होगी, अब मुकाबला होगा, अब हिस्सेदारी की बात होगी, मैं तुमको लीडर बनाने आया हूं, जब तक जिंदा हूं तमाम को अवैसी बनाकर रहूंगा, ये सब बोलते आप। लेकिन आप अपनी रियासत, अपने शहर, अपने हेडक्वार्टर दारुस्सलाम की गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी में बीजेपी से आज तक मुकाबला नहीं करे। गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी से किसी को आज तक आप AIMIM का लीडर नहीं बनाए। गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी से किसी को आज तक आप अवैसी नहीं बनाए। तो यहां पर एक सवाल मुसलमानों के जहनों में है कि जब आप अपने पार्टी हेडक्वार्टर दारुस्सलाम की कॉन्स्टिट्यूएंसी से बीजेपी का मुकाबला अगर नहीं कर सकते, अपने घर की कॉन्स्टिट्यूएंसी पर हुए बीजेपी के कब्जे को नहीं हटा सकते, तो फिर नेशनल लेवल पर बीजेपी के 1360 MLAs और 300 MPs के सदर नरेंद्र मोदी को क्यों ललकारते? आपका मुकाबला आखिर है कहां बीजेपी से? क्या बीजेपी से एक तरफा मुकाबला सिर्फ जलसे, तकारीर और मीडिया डिबेट्स में ही होगा? ग्राउंड पर गोशा महल से इलेक्शन लड़के क्यों नहीं हो सकता? जबकि आपके पास गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी से बीजेपी से लड़ने के कई सॉलिड रीजंस है। एक तो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, दूसरा वहां का बीजेपी MLA आपके फैमिली मेंबर्स को खुले आम जाती तौर पे गाली गलौज किया, तीसरा रीजन वहां का बीजेपी MLA अकबर साहब को खुला चैलेंज करा कि हैदम तो सिक्योरिटी हटा के आ जाओ, इलेक्शन लड़के बताओ, चौथा रीजन यह है कि वहां का बीजेपी MLA मुसलमानों को काटने की बात किया, पांचवा और अहम रीजन यह है कि वहां का बीजेपी MLA हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी किया। ये रीजन पर तो आपको सारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूएंसीज छोड़ के सबसे पहले गोशा महल से डट के लड़ना चाहिए और वहां से बीजेपी कैंडिडेट को हराना चाहिए। आप किसी से इलेक्शन लड़े या ना लड़े, लेकिन गोशा महल से इलेक्शन लड़ना तो आपके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के साथ पर्सनल और रिलीजियस राइट भी बनता है। आपको गोशा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी से जाती तौर पर चैलेंज दिया गया, मजहबी तौर पर चैलेंज दिया गया, मुसलमानों के नाम पर चैलेंज दिया गया।
آپ کو مودی اور امت شاہ کی طرف سے آل انڈیا لیول میں اتنا بڑا چیلنج کسی کانسٹیٹوئنسی سے نہیں ہے جتنا گوشا محل کانسٹیٹوئنسی سے ہے. اور یہ کانسٹیٹوئنسی کہیں دور یو پی، بہار، آسام، بنگال میں تو نہیں ہے. آپ کی اپنی ریاست، آپ کے اپنے شہر، آپ کے اپنے بغل میں ہی ہے. تو بی جے پی کو آل انڈیا لیول پر چیلنج کرنے کی بجائے اپنے بغل کی بی جے پی سے مقابلہ کیوں نہیں کرتے آپ؟ اکبر الدین اویسی صاحب بہت اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے. آپ انہیں گوشا محل سے ٹکٹ دے کر ڈائریکٹ بی جے پی سے الیکشن لڑوا کر قصہ ختم کر سکتے. تو ہم سارے غیور مسلمانوں کی جانب سے آپ سے اپیل ہے کہ آپ گوشا محل کانسٹیٹوئنسی سے بی جے پی کا مقابلہ کریے. ہم بھی وعدہ کرتے ہیں کہ گوشا محل کانسٹیٹوئنسی میں دیکھو دیکھو کون آیا، شیر آیا، شیر آیا کے نعرے لگائیں گے. آپ مقابلہ تو کیجئے، آپ جلسے تقاریر کریے، اور یو پی، بہار، بنگال میں جیسا کربلا کی جنگ، طائف کے واقعات، جہاد کے قصے سناتے ویسے ادھر بھی سنائیے. ہمیشہ کی طرح نعرے تکبیر، اللہ اکبر کے نعرے لگوائیے. جلسوں میں ہاتھ اٹھا اٹھا کر رو رو کے دعائیں کیجئے. ہم بھی آمین کہیں گے. آپ سے بی جے پی کا مقابلہ صرف جلسے تقاریر کی بجائے انتخابی میدان میں ہونا چاہیے. نیشنل لیول پر اکبر صاحب اپنی تقریروں سے بی جے پی کے سپریمو کو للکارے. مودی مودی، چائے والا، ڈنڈا، سیٹی، کیتلی، یہ سب بولے. تو اب وقت ہے، کیتلی گرم کیجئے، ڈنڈا اٹھوائیے، سیٹی بجوائیے اور چائے بنوائیے. اپنے بغل کے گوشا محل کے ایک معمولی بی جے پی ایم ایل اے کا مقابلہ کرنے آپ کو اکبر الدین اویسی صاحب کو میدان میں اتارنا چاہیے. آپ جلسہ رحمت للعالمین سے ماشاء اللہ سبحان اللہ اپنی امیری بتائے. ویسے ہی گوشا محل سے 5 لاکھ کا پان کھا کے تھوک کے مقابلہ کیجئے. جلسہ رحمت للعالمین سے آپ جو بتائے تھے وہ ٹن ٹنا ٹن بچے پیدا کرنے کا نسخہ، وہ حکیم صاحب کی چورن، حلوے، گٹکے، وہ 5000 کا تارا پان، یہ سب گوشا محل سے الیکشن لڑنے منگوائیے. 5 سال میں ایک مرتبہ یہ مقابلے کا وقت آتا، اور اب وقت ہے آپ گوشا محل سے اپنے کینڈیڈیٹ کو الیکشن لڑوا کر بی جے پی سے مقابلہ کیجئے. آپ جیسا اپنے تقریروں میں ہمیشہ فرماتے کہ ہار جیت تو اللہ کے ہاتھ ہے، اللہ چاہے گا تو آپ کو جتا دے گا. آپ کوشش تو کیجئے. جب یو پی، بہار، بنگال، راجستھان میں کوشش کر سکتے تو پھر اپنے بغل کی گوشا محل کانسٹیٹوئنسی سے کیوں نہیں؟ گوشا محل میں قریب 2,90,000 ووٹرز ہے، جس پہ بی جے پی اپنا پورا زور لگا لی تو بھی 1 لاکھ ووٹ سے زیادہ نہیں لے سکتی. آپ باقی 1,90,000 ووٹس پر ورک آؤٹ کر سکتے. جہاں آپ کو 1500 ووٹس ملنے کی امید نہیں رہتی وہاں آپ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے بول کے الیکشن لڑتے. تو گوشا محل سے کیوں نہیں؟ گوشا محل کانسٹیٹوئنسی پر کانگریس کا راج تھا، لیکن تلنگانہ بنے جب سے وہاں بی جے پی کا قبضہ ہے. آپ کی فرینڈلی ٹی آر ایس پوری کوشش کر کے بھی وہاں پر ناکام ہے. اور رہی بات اے آئی ایم کی، تو آپ کے واسطے تو بہت آسان بات ہے. آپ تو الحمدللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ نعرے تکبیر اللہ اکبر کنگ میکر ہے. جس کو چاہے چیف منسٹر بنا سکتے، جب چاہے آپ کسی کو بھی تخت پہ بٹھا سکتے، جب چاہے آپ کسی کو بھی تختے پہ لٹا سکتے، جب چاہے آپ تخت و تاج پلٹ دے سکتے. اور وہاں گوشا محل کانسٹیٹوئنسی کا معاملہ تو الحمدللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ آپ کے پیر کی جوتی ہے، آپ کے جوتے کی دھول ہے، چھوٹا سا کیڑا ہے، آپ جب چاہے مسل دے سکتے. یہ سب تقریروں میں آپ لوگ ہی بولے تھے اور 100 سیٹیاں مار کے تھالیاں بھی بجائے تھے. تو اب وقت آ گیا، تقریروں میں جو بیان کیا گیا اب الیکشن لڑ کے مسل کے بتا دیجئے پلیز. گوشا محل سے بی جے پی کا مقابلہ ڈٹ کے کیجئے تو غیور مسلمان یہ سمجھ جائیں گے کہ آپ مودی کا مقابلہ کر رہے ہیں، کہ آپ امت شاہ کا مقابلہ کر رہے ہیں. آپ آل انڈیا لیول پر بی جے پی کو چیلنج کرنے کی بجائے سب سے پہلے اپنے گوشا محل سے بی جے پی کے خلاف الیکشن لڑیے. اپنے شہر، اپنے ریاست میں، اپنے پارٹی ہیڈ کوارٹر دارالسلام کی کانسٹیٹوئنسی میں کریے مقابلہ بی جے پی سے. اپنے فرینڈلی وہ مامو جان ہے نا، ان کو بول کے وہاں سے ان کے کینڈیڈیٹ کو پیچھے ہٹوا لیجئے اور اپنی پارٹی اے آئی ایم کے کینڈیڈیٹ کو آگے کیجئے. آپ جیسا ہمیشہ مامو جان کے واسطے ووٹنگ کی کیمپیننگ کرتے، ویسا آپ مامو جان کو بولیے کہ اس بار گوشا محل سے آپ کے واسطے ووٹنگ کی کیمپیننگ کریں. بقول آپ کے تقریروں کے الیکشن لڑنا اپنا کام ہے، اپنا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، اپنا مقابلہ بی جے پی سے ہے، اپن کنگ میکر ہے، چھوٹے سے کیڑے کو مسل دینا ہے. اب ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات ہوگی، اب سیدھی لڑائی ہوگی، اب حق لیا جائے گا، 5 لاکھ کا پان کھا کے تھوکا جائے گا، ٹن ٹنا ٹن. اب گوشا محل سے اے آئی ایم کا بی جے پی سے مقابلہ ہونا چاہیے. اب نہیں تو پھر کبھی نہیں. اگر اپنے بغل کی کانسٹیٹوئنسی سے بی جے پی کا مقابلہ نہیں کیے تو بات یہی مانی جائے گی کہ بی جے پی کے نام پر
آل اوور انڈیا میں مسلمانوں کو صرف جذباتی تقاریر اور نعرے بازیوں سے بہلایا جا رہا ہے. برائے مہربانی گوشہ محل بی جے پی سے مقابلہ کیجیے. اب مقابلے کا وقت ہے. اگر جلسے تقریروں اور میڈیا ڈیبیٹ سے ہٹ کر حقیقت میں آپ بی جے پی کے خلاف ہے اور اسے ہرانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے پارٹی ہیڈ کوارٹر دارالسلام کی کانسٹیٹوئنسی سے شروعات کیجیے. AIMIM سے اپنے سب سے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ کو گوشہ محل سے مقابلے کے لیے میدان میں اتاریے. اب آپ سے اتنا ریکویسٹ کرنا، اپیل کرنا تو ہم مسلمانوں کا حق بنتا ہی ہے. تھینک یو.